محمد رحنمائی بے بہاچو محمد رحنمائی بے بہاچو محمد پیشوائے انبیاء چھو محمد بے قسم کیو دستگیری محمد بے قسم کیو دستگیری محمد پائے کرے جو دو سخا چھو محمد بے قسم کیو دستگیری محمد پائے کرے جو دو سخا چھو محمد داش آگر کائناتس محمد داش آگر کائناتس محمد نہگٹس بدر تجا چھو محمد نہگٹس بدر تجا چھو ان پر اکے ناطق کے شعر کا پروشہ انشاءاللہ یہ چھو بار پر رکھتا ہے کہ ایوب دلبر چنی تھوئی زو جان استقبال